अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में से शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत ने आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी से मुताल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर हुक्म इम्तनाई और नज़रसानी अपील की समाअत के लिए लार्जर बेंच बनाने की दरख्वास्त दायर कर दी है। पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत मुल्क की बर्री फ़ौज के सरबराह की मुद्दत मुलाजमत में तोसी से मुताल्लिक़ मुसव्वदे कानून बिल जुमे को पार्लियामेंट में पेश कर रही है। अबूज़बी के वलीअहद शेख मोहम्मद बिन जैद अल नाहियान आला सतही वफ़द के हमरा एक रोज़ा दौरे पर जुमेरात को इस्लामाबाद पहुँचे हैं, जहाँ उन्होंने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की है। पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी से अगवा होने वाले लापता अफराद के वकील और पाकिस्तान फ़ौज के साबिक़ कर्नल इनामुर रहीम एडवोकेट को वज़ारत दिफ़ा ने तहवील में लेने का एतराफ़ कर लिया है। मुल्क भर में दीनी मदारिस के रजिस्ट्रेशन और इंतज़ाम के हवाले से हुकूमत और दीनी मदारिस के मुंतज़मीन के दरमियान मुआहिदा तय पा गया है। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने भारतीय फ़ौज के नए सरबराह जनरल मनोज के बयान को गैर जिम्मेदाराना करार देकर मुस्तरद कर दिया है, जिसमें उन्होंने कहा था कि लाइन ऑफ कंट्रोल की दूसरी जानिब प्री एम्प्टिव स्ट्राइक्स की जा सकती हैं। भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने शहरियत तरमीमी एक्ट के खिलाफ जारी एहतजाज के लिए कांग्रेस पार्टी की मजम्मत की है और कहा है कि कांग्रेस पार्टी उन लोगों को राहत देने के खिलाफ है जिन पर उनके अल्फाज में पाकिस्तान में जुल्म होता है। ताइवान में फौजी हेलीकॉप्टर हादसे में मिलिट्री चीफ समेत 8 अफसरान हलाक और 5 जख्मी हो गए हैं। जकार्ता में शदीद सैलाबों और मिट्टी के तोदे गिरने से 30,000 से ज़्यादा अफराद बेघर हो गए हैं, जबकि 24 हलाक हो गए हैं। और जर्मनी के एक चिड़ियाघर में नए साल के जश्न पर रोशन की जाने वाली कागज से बनी हुई लालटेनों से आग भड़क उठी। आग से बंदरों समेत 30 जानवर हलाक हो गए। इराक़ी दारुल-हुकूमत में अमरीकी सिफारतखाने में जुमेरात के रोज़ खामोशी रही, जहां इससे पहले ईरानी पुश्तपनाही वाली नीम फौजी ग्रुप इलाके से चले गए थे। इराक़ के दारुल-हुकूमत बगदाद में अमरीकी सिफारतखाने पर हमले के बाद अमरीका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने खित्ते में अमरीका के हलीफ ममालिक से राब्ते किए हैं। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत ने आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी से मुताल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर हुक्म इम्तनाई और नज़रसानी अपील की समाअत के लिए लार्जर बेंच बनाने की दरख्वास्त दायर कर दी है। दरख्वास्त सदर ममलकत आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ारत दिफ़ा के सेक्रेटरी और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से मुश्तरका तौर पर सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि सुप्रीम कोर्ट आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के फैसले पर तब तक अमल दरामद रोके जब तक हुकूमत की दायर करदा नज़रसानी दरख्वास्त पर फैसला नहीं आ जाता। दरख्वास्त में विफाक ने यह भी मौक़िफ़ अपनाया है कि सुप्रीम कोर्ट का 28 नवंबर का फैसला मुअत्तल न हुआ तो नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचेगा। पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत मुल्क की बर्री फ़ौज के सरबराह की मुद्दत मुलाजमत में तोसी से मुताल्लिक़ मुसव्वदे कानून बिल जुमे को पार्लियामेंट में पेश कर रही है। इससे कबल हुकूमत ने हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमातों से हिमायत के लिए राब्ते तेज़ कर दिए हैं। वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक की सरबराही में हुकूमती मुज़ाकराती टीम ने हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमातों से मुसव्वदे कानून पर हिमायत हासिल करने के लिए बाकायदा मुशावरत का आगाज़ कर दिया है। अबूज़बी के वलीअहद शेख मोहम्मद बिन जैद अल नाहियान आला सतही वफ़द के हमरा एक रोज़ा दौरे पर जुमेरात को इस्लामाबाद पहुँचे, जहाँ उन्होंने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। क़ब्ल अज़ीं जुमेरात को इस्लामाबाद के नूर खान एयरबेस पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुत्तहिदा अरब अमारात के वलीअहद का इस्तकबाल किया। अगरचे पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि अबूज़बी के वलीअहद का दौरा दोनों मुल्कों के दरमियान आला सतही राब्तों का हिस्सा है, तहम बाज़ तज्ज़ियाकार एक हफ़्ते के अंदर मशरिक़ वस्ता के 2 इत्तेहादी मुल्कों के हुक्काम की पाकिस्तान आमद को अहम करार दे रहे हैं।
خیال ہے کہ چند روز قبل سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان السعود نے بھی پاکستان کا دورہ کیا تھا۔ پاکستان نے گزشتہ ماہ ملائیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں ہونے والی کانفرنس میں شرکت نہیں کی تھی۔ ناقدین پاکستان کی عدم شرکت کو سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے دباؤ کا شاخسانہ قرار دے رہے تھے۔ پاکستان کے شہر راولپنڈی سے اغوا ہونے والے لاپتہ افراد کے وکیل اور پاکستان فوج کے سابق کرنل انعام الرحیم ایڈوکیٹ کو وزارت دفاع نے تحویل میں لینے کا اعتراف کر لیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ میں جمعرات کو کرنل ریٹائرڈ انعام ایڈوکیٹ کے صاحبزادے حسنین انعام کی جانب سے دائر کردہ درخواست پر جسٹس مرزا وقاص رؤوف نے سماعت کی۔ سماعت کے دوران کمرہ عدالت میں اسسٹنٹ اٹارنی جنرل محمد حسین نے اس معاملے پر وزارت دفاع کی رپورٹ پیش کی اور تسلیم کیا کہ کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم فوج کی تحویل میں ہیں۔ ملک بھر میں دینی مدارس کی رجسٹریشن اور انتظام کے حوالے سے حکومت اور دینی مدارس کے منتظمین کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ہے، اور وفاقی حکومت کے 19 دسمبر کے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق خیبر پختونخوا حکومت نے مدارس کے رجسٹریشن کے سلسلے میں طریقہ کار کا اعلان کیا ہے۔ پاکستانی دفتر خارجہ نے بھارتی فوج کے نئے سربراہ جنرل منوج مکنڈ نراوانے کے بیان کو غیر ذمہ دارانہ قرار دے کر مسترد کر دیا ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ لائن آف کنٹرول کی دوسری جانب پری ایمپٹیو اسٹرائکس کی جا سکتی ہیں۔ ایک بیان میں ترجمان نے کہا کہ اس بات میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان کسی بھی بھارتی جارحیت کا جواب دینے کے لیے پرعزم اور ہمہ وقت تیار ہے۔ ترجمان نے کہا کہ کسی کو یہ بات نہیں بھلانی چاہیے کہ بھارت کی جانب سے بالاکوٹ کی کارروائی کا موزوں جواب دیا گیا تھا۔ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی نے شہریت ترمیمی ایکٹ کے خلاف جاری احتجاج کے لیے کانگریس پارٹی کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ کانگریس پارٹی ان لوگوں کو راحت دینے کے خلاف ہے جن پر ان کے الفاظ میں پاکستان میں ظلم ہوتا ہے۔ انہوں نے شہریت ترمیمی ایکٹ کے خلاف مظاہرہ کرنے والوں سے بھی کہا کہ وہ پاکستان کے خلاف احتجاج کریں۔ اس بارے میں نئی دہلی سے ایک تفصیلی رپورٹ موصول ہوئی ہے جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ تائیوان میں فوجی ہیلی کاپٹر حادثے میں ملٹری چیف سمیت 8 افسران ہلاک اور 5 زخمی ہو گئے ہیں۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق چیف آف جنرل اسٹاف جنرل شین شی مینگ سال نو کے سلسلے میں تقریب میں شرکت کے لیے دارالحکومت تائپے سے روانہ ہوئے تھے کہ شمالی پہاڑی سلسلے میں ہیلی کاپٹر ہنگامی لینڈنگ کے دوران تباہ ہو گیا۔ فوجی ترجمان نے پریس بریفنگ کے دوران ہیلی کاپٹر حادثے کی تفصیلات بتاتے ہوئے کہا ہے کہ امریکی ساختہ ہیلی کاپٹر بلیک ہاک کی کریش لینڈنگ میں چیف آف جنرل اسٹاف جنرل شین جین منگ 8 ساتھیوں سمیت ہلاک ہو گئے ہیں۔ ترجمان کے مطابق ہیلی کاپٹر میں 13 افراد سوار تھے۔ حادثے میں زخمی ہونے والے 5 افراد کو طبی امداد دی جا رہی ہے۔ اور جکارتہ میں شدید سیلابوں اور مٹی کے تودے گرنے سے 30,000 سے زیادہ افراد بے گھر ہو گئے ہیں۔ 24 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ سال نو کے موقع پر شہر پر طوفانی بارشوں نے حملہ کر دیا۔ شدید ترین سیلابوں نے سفر کو درہم برہم کر دیا اور دارالحکومت میں بجلی کا نظام منقطع ہو گیا۔ اور ابھی خبر آئی ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ نیب ترمیمی آرڈیننس کا اجرا ان کی حکومت کے لیے ایک مشکل فیصلہ تھا، لیکن جمہوریت میں سیاسی اتفاق رائے اور مشاورت ضروری ہے۔ اسلام آباد میں سول سروس سرونٹ سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ نیب کے خوف سے ترقیاتی منصوبوں میں بیوروکریسی کا کردار محدود ہو گیا تھا، تاہم نیب میں ترمیم کے ذریعے بیوروکریسی اب آزادانہ طریقے سے کام کر سکے گی۔ جرمنی کے ایک چڑیا گھر میں نئے سال کے جشن پر روشن کی جانے والی کاغذ سے بنی ہوئی لالٹینوں سے آگ بھڑک اٹھی۔ آگ سے بندروں سمیت 30 جانور ہلاک ہو گئے۔ جانوروں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیموں اور چڑیا گھر کی سیر کو آئے لوگوں نے واقعے کے بعد چڑیا گھر کے داخلی دروازے پر موم بتیاں روشن کیں اور پھول رکھے۔ فرانس کے خبر رساں ادارے AFP کے مطابق چڑیا گھر کی انتظامیہ اور سیکیورٹی اداروں نے بدھ کو واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ حادثہ نصف شب سے کچھ دیر قبل ہوا اور آگ نے بندروں کے پنجروں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ عراقی دارالحکومت میں امریکی سفارت خانے میں جمعرات کے روز خاموشی رہی، جہاں اس سے پہلے ایرانی پشت پناہی والے نیم فوجی گروپ علاقے سے چلے گئے تھے۔
اس طرح 2.5 دن سے جاری مظاہرے ختم ہوئے جو ملیشیا اور ان کے حامیوں کے سفارت خانے پر حملے سے شروع ہوئے تھے۔ اسی اثنا میں امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے خطے میں امریکہ کے حلیف ممالک سے رابطے کیے ہیں۔ مائک پومپیو نے یوکرین سمیت مختلف ممالک کے دورے بھی ملتوی کر دیے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین قذافی بابر کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔